أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دعا نے ظالموں کو قدموں میں گرا دیا۔ ایک دوست نے اپنا واقعہ سنایا، کہنے لگے بند روڈ پر میری دکان ہے، ساتھ میں ایک ورکشاپ ہے، اس کے مالک بڑے بااثر اور طاقتور لوگ ہیں، ان کی میری دکان پر نظر تھی کہ کسی طرح یہ مجھ سے ہتھیار لیں۔ بدقسمتی سے ایک دن ان کی کار کا شیشہ ٹوٹ گیا، انہوں نے مجھے بلا کر کہا یہ شیشہ تم نے توڑا ہے، میں نے کہا کہ میں نے ایسا نہیں کیا، تو انہوں نے اپنی ورکشاپ کے مکینکوں اور ملازموں سے گواہی دلوائی کہ یہ کام میں نے ہی کیا ہے۔ وہ کہنے لگے پیسے بھرو ورنہ ہم تمہیں پولیس کے حوالے کریں گے۔ میں بہت فکر مند ہوا، انہوں نے مجھے گالیاں بھی دیں۔ اسی اثنا میں عصر کی نماز کا وقت ہو گیا، میں قریب واقع مسجد میں نماز کے لیے چلا گیا۔ میں سخت دل گرفتہ صدمہ اور غم میں میرا برا حال تھا۔ نماز ادا کرنے کے بعد میں مسجد میں ایک طرف جا بیٹھا اور اپنے رب سے ان الفاظ میں فریاد کی، یا اللہ میں نے تجھے نہیں دیکھا مگر تو ہے، تو میری ان ظالموں سے خلاصی کروا دے۔ میں کافی دیر وہیں بیٹھا اللہ کے آگے روتا رہا، یہاں تک کہ میرے زانوں آنسوؤں سے تر بتر ہو گئے۔ پھر مجھے سکون ملا تو میں واپس آ گیا۔ سچ ہے مظلوم کی دعا اور مالک کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوتی۔ پھر ایک عجیب واقعہ رونما ہوا کہ انہوں نے کسی شادی میں شرکت کرنے جانا تھا، تو انہوں نے نئی ویڈیو سکرین منگوائی اور اسے جیسے ہی لگایا وہ ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو گئی۔ انہوں نے مکینکوں کو گالیاں دیں کہ ویڈیو سکرین توڑ دی ہے۔ انہوں نے ایک اور ویڈیو سکرین منگوائی، لگانے کے بعد وہ بھی ٹوٹ گئی۔ یہاں تک کہ پانچ ویڈیو سکرینیں ٹوٹ گئیں، تو وہ میرے پاس آئے اور مجھ سے معافی مانگنے لگے، کہنے لگے ہمیں معاف کر دو، ہم نے آپ کے ساتھ زیادتی کی تھی، اب آپ ایک مرتبہ اپنا ہاتھ اس گاڑی پر لگا دو تو ہمارا کام ہو جائے گا۔ میں نے ہاتھ لگا دیا۔ اب کی مرتبہ انہوں نے جو ویڈیو سکرین لگائی تو وہ نہیں ٹوٹی۔ اب وہ میری بہت زیادہ عزت کرتے ہیں اور اپنے کاموں کے لیے دعا کا کہتے ہیں۔